दरूद शरीफ पढ़िए दोस्तों। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. آج کا خطبہ دوستو، جیسا کہ آپ نے سنا، عربی میں بولتے ہیں حیا، جس کا ترجمہ اردو میں ہوتا ہے اردو میں شرم، اور عربی میں بولتے ہیں بذی، اردو میں بولتے ہیں بے شرم. فارسی میں کسی نے کہا ہے کہ بے حیا باش ہر جے خواہی کن، بے شرم بن جا جو جی چاہے تیرا تو کر لے. حیا کا معیار ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم نے فرمایا کہ ایمان ایک درخت ہے، ایمان ایک درخت مثال کے طور پر، اور اس کے 70 سے زیادہ کچھ شاخیں ہیں. شاخ سمجھتے ہیں نا، ان میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے اعلی شاخ کیا ہے؟ لا الہ جی، وَأَدْنَاهَا اِمَاتَةُ الْأَذَىٰ عَنِ الطَّرِيقِ، اور سب سے پتلی شاخ اس کی ہے راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا. اسی لیے فقہا نے لکھا کہ کیلا کھا کے اگر کوئی آدمی پھینک دے راستے پہ تو اس کی شہادت اسلامی عدالت میں ساقط ہے، اس کی گواہی اسلامی عدالت میں قبول نہیں. کیونکہ اسلام نے کہا ہے کہ سب سے ویک پوائنٹ ایمان کا ہے راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا، اور یہ راستے ہی میں تکلیف والی چیز کو ہٹ ڈال دیا تو اس کا مطلب اس میں ایمان وہ جو کم سے کم تھا وہ بھی نہیں. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والحیاء شعبتم من الایمان، دو ہی چیز کا نام لے کے ذکر کیا، ایک کہا لا الہ، یہ سب سے بنیاد ہے. قرآن نے کہا ہے اصلحا ثابت وفرعها فی السماء، جڑ اس کی مضبوط گڑی ہوئی ہے، کس کی؟ ایمان کی، اور اس کی شاخیں آسمان کو گئی ہوئی ہیں. اس درخت پہ جو چڑھ جائے گا یعنی لا الہ الا اللہ کے، تو وہ لازمن اللہ تک پہنچ جائے گا. یہ تعبیر ایک اختیار کی گئی ہے. تو فرمایا کہ حیا جو ہے یہ مستقل ایمان کا ایک شعبہ ہے. یہ ہر انسان کا ایک انداز میں نہیں ہوتا، ہر انسان کا اس کے ایمان اور اس کے اندر کی مایا کے بقدر حیا میں فرق پڑتا ہے. اس کے اندر کے ایمان کی طاقت کی بنیاد پر جی حیا میں کمی بیشی ہوتی ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ مجھے نہیں نقل کرنا، ان کے قتل کرنے کے وقت ایک صاحب نے ان کی داڑھی پکڑ لی، ان کا بھی نام میں نہیں ذکر کرنا چاہتا. داڑھی جو پکڑ لی تو حضرت عثمان غنی نے اس بچے سے کہا کہ تجھے شرم نہیں آتی؟ تیرا باپ مجھ سے شرم کرتا تھا، یعنی تیرے باپ کو مجھ سے حیا آتی تھی. اور کہا تیرا باپ کیا ہے؟ آسمان کے فرشتے جبرائیل بھی مجھ سے شرم کرتے ہیں. حضرت عثمان غنی نے کہا ہے جس دن ان کو قتل کیا گیا. تو حیا ہر انسان کا الگ الگ ہوتا ہے. ہر انسان کا ایمان جتنا بنے گا حیا کا معیار اتنا بلند ہوگا، جتنا ایمان گھٹے گا اتنا بے حیائی اس میں آئے گی. حتیٰ کہ حضرت عثمان غنی کا حیا یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ یہ میری حیا اور غیرت تھی کہ جس دن سے میں نے اپنا ہاتھ رسول اللہ کے ہاتھ میں دیا ہے میں نے اپنی شرمگاہ کو ہاتھ نہیں لگایا.
دیکھو کتاب کھول کے تاریخ نہیں سمجھ میں آئی بات. کہاں رسول اللہ کا کی غیرت حیا میرے اندر اتنی تھی کہ جس دن سے میں نے یہ ہاتھ بخاری دیکھنا اٹھا کر کے کہ داہنا ہاتھ میں نے نبی کے ہاتھ میں دے دیا ہے, میں نے اپنا شرم کے مارے یہ ہاتھ اپنے شرمگاہ کو نہیں لگایا. اب یہ بتاؤ, آپ تو روزانہ لگاتے ہیں, ہم روزانہ لگاتے ہیں, کتنی بڑی بات کہی جی. تو معلوم یہ ہوا کہ حیا کا معیار گھٹتا اور بڑھتا ہے. جتنا ایمان آئے گا اسی کے بقدر حیا آئے گی, حتیٰ کہ ایک وقت اتنا آئے گا کہ یہ اپنے آپ سے حیا کرے گا. اب سناؤ, اور حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہا کہ میرے حیا کا یہ عالم تھا کہ رسول اللہ میرے شوہر ہیں, لیکن آپ کے ستر عورت کو پوری زندگی میں نے نہیں دیکھا. ابھی تو لونڈے لوگ شادی کے دن گلاس لگاتے ہیں ڈبل بیڈ میں, جب بار بھائی گلاس اس کو کیا بولتے ہیں, جدھر تکیا رکھتے ہیں سرہانے میں, اور کچھ لوگ گلاس فل سائز لگاتے ہیں پائتانے میں اور لائٹ آن کر کے دونوں بغیرتی کرتے ہیں. تب بھائی یہ تو معیار اپنا الگ الگ ہے, چوائز اپنی الگ الگ ہے جی, چوائز اپنی. اس پر میرا فتوا نہیں اور مجھ پر کسی کا فتوا نہیں, یہ تو اپنے اپنے ایمان کو ٹٹولو کہ میرا ایمان کہاں گیا. سیدنا ابو بکر صدیق سنو, ایک زمانے تک میں جب بچہ تھا نا تو دیکھتا تھا کہ والد صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ میرے, اللہ ان کے بال کے بقدر ان کے درجات کو بلند کرتے اور اللہ ان کی روح کو ہم سے خوش رکھتے. دیکھتے تھے کہ بیت الخلاء یا استنجا کے لیے جاتے تھے تو ٹوپی سر پہ رکھ لیتے تھے یا رومال رکھ لیتے تھے. تو میں نے ایک دن پوچھا ان سے کہ ابو آپ یہ کیا کرتے ہیں, تو انہوں نے کہا بیٹا میں مولوی تو نہیں ہوں لیکن میں نے بزرگوں کو یوں ہی دیکھا. ہو گئی بات ختم. جب میں پڑھنے لگا پڑھ کے فارغ بھی ہو گیا, حیات الصحابہ میں مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کاندھلوی نے لکھا ہے, پھر مجھے باپ کے عمل کا پتہ لگا کہ صحبت صالحین سے کیا ملتا ہے. ان کو علم تو نہیں تھا, عالم تو نہیں تھے, وہ رسمی طور پر عالم کے باپ تھے, ایک درجن عالم کے باپ ہیں میرے والد الحمدللہ. تو دیکھا میں نے حیات الصحابہ میں ہے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی بھی ننگے سر بیت الخلاء میں نہیں جاتے تھے, اللہ سے شرم کر کے سر چھپا کے جاتے تھے. میں نے کہا دیکھو چونکہ وہ نقش بندی تھے اور نقش بندیوں کا سارا سلسلہ ملتا ہے سیدنا ابو بکر صدیق سے, اس لیے میرے والد میں یہ عمل تھی. آپ بھی کوشش کیا کیجیے. یہ سب چیزیں دوستو فرض نہیں ہیں, آج کل لوگوں کا ایک عجیب نیچر ہو گیا ہے. اچھا یہ بتائیے کہ آپ ابھی جا کے گھر کھانا کھائیے گا تو یہ ٹھنڈا پانی پینا فرض ہے؟ بولو پاپا. میں نے آپ کو ایک کہانی سنائی تھی نا, جس زمانے میں میں آرمی میں تھا تو وہاں تو لمٹ ٹائم میں کھانا ملتا ہے. میرے کچھ مہمان آ گئے تو میں اپنی ریجیمنٹ سے گاڑی میں لے کے مہمان کو گیا کھانا کھلانے, اکثر سناتا ہوں. تو گیا ایک ہوٹل میں کھانا کھلانے, ان کو میں کھا چکا تھا. تو ہم اپنے مہمان کو کھانا کھلا رہے تھے تو پڑوس میں ٹیبل پر ایک آدمی کھانا کھا رہا تھا, تو اس نے کہا کہ کھانا لے کے آؤ. لایا بےچارا وہ, تو روٹی ٹھنڈی تھی تو کہا ادھر آؤ گرم روٹی لے کے آؤ. تو وہ بےچارا گیا, خان صاحب ویٹر تھا, گرم روٹی لے کے آیا. تھوڑی دیر میں دیکھا تو پانی ٹھنڈا ہے, تو کہا ٹھنڈا پانی لاؤ. تو اس کو کچھ نہیں کہا, مجھے آ کے کہا, کہا مولوی صاحب لوگ بھی بڑا حرامی. کیوں؟ کہتا ہے گرم روٹی گرم چاہیے, پانی ٹھنڈا چاہیے, ان کے باپ کا ہے. آپ یقین جانیے ایسے سینس میں کہا کہ میری تو کھوپڑی گھما دی اس نے خان صاحب. نہیں سمجھ میں آئی بات. یعنی انسان کی نیچر کو دیکھیے بغاوت, کہ روٹی گرم چاہیے اور پانی. اچھا آپ سچ سچ بتاؤ, آپ لوگ پڑھے لکھے ہیں مجھ سے زیادہ, کہ یہ گرم روٹی کھانا اور ٹھنڈا پانی پینا فرض ہے تو آپ کیوں کھاتے ہیں؟ ابھی کھانا کھانے جائیے گا تو کہیے گا ٹھنڈا پانی لاؤ. تو دنیا کے لیے ہم چاہتے ہیں مزین سے مزین کریں, اور دین کی بات آئے گی تو یہ لونڈے لوگ مجھ سے کوشچن کرتے ہیں مجھ سے فرض ہے جی. ابھی کل شاید وہ بچہ یہاں موجود ہوگا تو میری بات سن رہا ہوگا. کل ایک صاحب نے مجھ سے کوشچن کیا,
दीनदार बच्चा है वो, शायद बैठा होगा यहां, कि मौलवी साहब मैं 2 साल से टीवी नहीं देखता हूं, तो मस्जिद में मेरे नमाज पढ़ता है, बिल्कुल नौजवान है और दाढ़ी भी है उसके चेहरे पे, तो अपने साथियों से कहता हूं दाढ़ी रखने के लिए, और लोग जो टीवी देखते हैं तो मौलवी साहब मैं बीमार हो जाता हूं। अब ये बताइए आप, टीवी देखते हैं दूसरे और ये लड़का नौजवान बीमार हो जाता है, तो ये इसके ईमान और हया की बात हुई। और जो देखते हैं उनके, मैं नहीं कहूंगा बेहया, वो खुद ही कहे तो कहे, मैं क्यों कहूं भाई किसी जी। आप दूसरे की टीवी देख करके ये नौजवान बीमार होता है, मालूम ये हुआ कि इसके अंदर ईमान इसका अब शाख ले रहा है। शाख समझते हो, अभी शाख को क्या बोलूं यार, एक दरख्त होता है ना उसमें छोटा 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 छोटा, मुश्किल ये है कि आप लोग सब इंग्लिश मीडियम वाले हैं, मैं हूं अरबी मीडियम वाला, ब्रांचेस दे लो जी। अब ये बताइए आप कि ये एक मेयार हो गया। हां, तो उस बच्चे ने एक बात कही जो मुझे आप सबको बता देना है। उसने कहा कि मौलवी साहब ये दाढ़ी रखना फर्ज है या सुन्नत, तो मेरी रूह कांप गई। मैं इस मस्जिद में बयान कर चुका हूं इस मसले को, हवाला बताता हूं, आप शक मत करना, पढ़ने का शौक है तो देखो, नहीं तो मुझे पास आओ मैं दिखाऊंगा। फुकहा ने 3 मिसाल दी है, नौजवानों कान खोल के मेरी बात को सुन लो। एक शख्स दाढ़ी नहीं रखता है, वो जाने उसका रब जाने, मेरा उससे कोई टेंशन नहीं। बुजुर्गों ने लिखा कि हां, बुजुर्ग का नाम भी बताता हूं, हनफिया का बैरिस्टर है वो, उलमाए अहनाफ का बैरिस्टर है, और शायद उलमाए अहनाफ में इतना बड़ा आलिम नहीं है, मुल्ला अली कारी। उनकी किताब है शमाइल की शरह, उसमें लिखा है कि एक शख्स दस्तरखान पे खा रहा है, गोश्त और कद्दू दोनों पका हुआ है। एक साथी ने कहा यार मुझे ये कद्दू बहुत पसंद है, इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद ले तू भी खा। वो कहते हैं नहीं यार, सुन्नत ही तो है, अस्तग़फिरुल्लाह आमंतु बिल्लाह व रसूल। सुनो गौर से, 3 मिसाल दी है। एक शख्स मिसवाक कर रहा है, मिसवाक सुन्नत है, उसने कहा अपने एक साथी से नमाजी से, यार तू भी मिसवाक किया कर, फजाइल मनाकिब को छोड़ो हुक्म बताता हूं। उसने कहा छोड़ो यार, कोई फर्ज थोड़ा ना है, सुन्नत ही तो है। 2 मिसाल, तीसरी मिसाल, कहा यार दाढ़ी न काटा कर, सुबह ही सुबह अल्लाह की मुखालफत, ये रगरम रुगड़ी। भाई दोस्तों, मोहब्बत से कह रहा हूं, अल्लाह आंख बंद करके कह रहा हूं, किसी की शक्ल नहीं देखता हूं, अल्लाह का वास्ता देता हूं, सुबह सुबह ये रसूलुल्लाह के दिल पे छुरी न फेरा करो। सुबह उठ करके ये उठेंगे और बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर अला रसूलिल्लाह, ये गुनाह न किया करो, अर्ली मॉर्निंग, ताकि तुम्हारे नाम है आमाल में मलाइकतुल्लाह इसी बदअमली को लिखेंगे कि ये रोजाना रसूल के दिल पे छुरी फेरा क्या करता था। मोहब्बत से कह रहा हूं, किसी दुश्मनी में नहीं कह रहा हूं, आप बहुत खूबसूरत हैं होंगे आपके नजदीक, लेकिन मेरा ईमान यह है कि इस रूए जमीन पर मोहम्मद से ज्यादा बड़ा खूबसूरत माई का पूत नहीं आया, और मोहम्मद की शक्ल से ज्यादा अल्लाह को किसी कायनात के आलम में अंबिया के अंदर रसूल के अंदर किसी की शक्ल महबूब नहीं, और रसूल की शक्ल पे दाढ़ी थी वो शक्ल अल्लाह को पसंद है। आप न रखो यहां पिछवाई है, मैं नहीं कुछ कहूंगा, लेकिन जो कहने जा रहा हूं उसको गौर से सुनो, और उर्दू में बोलते पिल्लू से बांध लो, पल्लू समझते हो, हमारे गांव में बोलते हैं भूलना मत दादी, इसको पल्लू में बांध ले, तुम भी पल्लू में बांध लो इसको। ये साथी कहते यार फर्ज थोड़े ना, सुन्नत ही जो है देखना, मुल्ला अली कारी ने लिखा है ये कफर, ये काफिर हो गया, इसको तजदीद ईमान भी करना है और इसको तजदीद निकाह भी करना है, ये मुसलमान नहीं रहा, ये काफिर हो गया। आओ किताब है मेरे पास, मैं दिखाऊंगा तुमको, किसी भी दुनिया के बरेली देवबंदी गुलाबी तुलाबी मुलाबी सुलाबी जितने हैं
سبز پگڑی والے، وائٹ پگڑی والے، کالی پگڑی والے، کوئی پگڑی والے کسی کے دارالافتاء سے فتویٰ لے لینا. کیوں؟ اس نے نبی کے سنت کی تضحیک کی ہے. تضحیک سمجھتے ہو؟ مذاق اڑایا، ہیٹھی نگاہ سے دیکھا، سمجھ گئے؟ نہ رکھے، یہ نہ کہے سنت ہی تو ہے. کیا مطلب؟ یعنی سنت کی میرے نزدیک کوئی، اور اللہ کیا کہتے ہیں سنو، اللہ کیا کہتے ہیں سنو، کیا؟ ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اگر اللہ کے محبوب بننا ہے تو فرعون کے راستے سے آؤ گے، مردود ہو جاؤ گے. ابو جہل کے راستے سے آؤ گے، ملعون ہو جاؤ گے. امیہ ابن خلف کے راستے سے آؤ گے، مطرود ہو جاؤ گے. صفوان ابن وائل کے راستے سے آؤ گے، محجوب ہو جاؤ گے. اور رسول اللہ کے راستے سے آؤ گے، محبوب بن جاؤ گے. یہ قرآن ہے بابا، قرآن میرے باپ کی کتاب نہیں ہے، وہ میرے رب کی کتاب ہے، جس سے تھوڑی سی محبت کا اللہ سے بھیک مانگتا ہوں. آپ بھی مانا کرو کہ اللہ اپنی اپنے حبیب کی محبت دے دے. آپ کو تو پٹ لگا ہوا ہے، میں ویری اسمارٹ بن جاؤں. چھوکریاں دیکھے تو کہ واہ یار کیا ویری نائس. اور میری طرف یہ ہے کہ میرا آقا مجھے دیکھے اور کہہ دے کہ یار واہ واہ واہ. جی منی شاہ ایک بزرگ گزرے ہیں، مولانا محمد ہاں اصغر حسین صاحب کے دادا یا نانا، بھول گیا. دارالعلوم دیوبند کی بنیاد پڑی تو لوگوں نے کہا کس سے رکھوائیے گا، تو مولانا محمد قاسم نانوتوی نے کہا اس شخص سے دارالعلوم کی بنیاد رکھواؤں گا کہ پیدا ہونے کے بعد سے آج تک گناہ صغیرہ کا تصور بھی نہیں کیا اس شخص نے. یہ تھے منی صاحب. لکھا ہے قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کہ انتقال جب ہو گیا تو مسکرا رہے تھے. پوری دنیا دیکھ رہی، لوگ جنازہ پڑھ رہے ہیں اور یہ ہنس رہے ہیں. ارے مرا ہوا آدمی ہنستا ہے؟ تو جب ہنگامہ زیادہ ہو گیا تو کسی مجذوب نے کہا بڑے میاں کیا کر رہے ہو، تو خاموش ہو گیا. دوستو جانا ضرور ہے، آپ کو جانا ہو نہ ہو آنا ضرور ہے. لانا دیکھو دوستو، تو فرمایا کہ تین مثال دی ہے فقہا نے، داڑھی مسواک اور کدو، پہلے بھی بتا چکا ہوں. نہ رکھو یہ آپ کی چوائس ہے، میں نہیں کہتا ہوں. میرا کام ہے حکم شریعت کو سنا دینا، ماننا نہ ماننا انسان کے، میں نے پہلے کہہ دیا یہ اپنا فیصلہ ہے ایمان کا. اگر دل میں فرشتوں کا غلبہ ہے تجلی کا تو انسان سمت رسول میں چلتا ہے، سن لو کان کھول کے. اور اگر دل پر غلبہ ہے نفس اور شیطان کا تو انسان مخالفت رسول کے سمت میں چلتا ہے. یہ میں اپنے باپ کے گھر سے نہیں کہتا ہوں. فالہمھا فجورھا وتقواھا، یہ قرآن ہے قرآن. اچھا بابا، تو لکھا کہ اگر کوئی آدمی ایسا کرتا ہے تو اس کی بیوی کو کیا ہو جائے گا؟ بول بھائی، ارے طلاق طلاق. اگر مذاق اڑا دیا تو یہ کہہ دیا سنت ہی تو ہے، یاد رکھنا. مسواک کو کہہ دیا سنت ہی تو ہے، فرض تھوڑا نا. کدو کو کہہ دیا کہ یہ سنت ہی تو ہے فرض، تو اس کی بیوی کو طلاق ہو جائے گی، اس کو دوبارہ نکاح کرنا چاہیے. اور وہ لڑکا ہے بیٹھا ہوا مجمع میں نہیں بتاؤں گا جس نے یہ کوشچن کیا. اور تجدید ایمان بھی کرنا پڑے گا، یعنی پہلے توبہ استغفار کرے، اللہ کے حضور معافی مانگے، لا الہ الا، یعنی اس کے پرانے جتنے عمل تھے زندگی کے یہ سب ارتداد. سن لو کان کھول کے، یہ بھی حکم. ایک آدمی 50 سال تک عبادت کرتا رہا اور کسی وجہ سے وہ کافر بن گیا، وہ اس کے ماضی کے تمام عمل ضائع ہو گئے. ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، یہ قرآن نے کہا. اب قرآن نے اتنی بات پر کہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی
ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. اے رسول اللہ کے فدائیو، روضے رسول پہ جانا تو یہ نہ کہنا صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، بجائے تم مسلمان کے کافر ہی ہو جاؤ. یہ رسول کا ادب ہے کہ رسول کے پاس اپنی آواز کو، دیکھو یہ آیت لکھی ہوئی ہے حضور، روضے رسول پہ یہ آیت لکھی ہوئی ہے، دیکھ لینا عمرہ کرنے والوں، تم تو جاتے ہو تو دھکم دھکی کے رگڑم رگڑی کے چکر میں رہتے ہو. سوچیں گے کیا کہ روضہ رسول کی جالی کے ایک دم سٹ پر کے درود پڑھیں. مفتی محمد شفیع، مفتی اعظم پاکستان، مولانا تقی عثمانی کے والد، میں نے سنایا اس مسجد میں قصہ کہ گئے مسجد رسول میں پہلی دفعہ، دیکھا کہ لوگ مصلی رسول پہ مار کر رہے ہیں نماز پڑھنے کے لیے. ہر آدمی کہتا برکتن حضور کے مصلی پہ نماز پڑھو، بھلے ایک سنت پہ عمل نہیں کرتا. جی اب مفتی صاحب، سبھی صاحب نے لکھا، بابا ان کے نمبر میں پہلے سنایا ہوں آپ کو، اب پوری زندگی اس راز کو فاش کرنے سے منع کر دیا مولانا تقی عثمانی کو، ان کے والد ہیں، دور کھڑے ہوئے ہیں. جیسے روزے کی طرف چلنا چاہتے ہیں تو جسم کپ کپانے لگتا ہے عظمت رسول سے. ارے بابا غوث کے مقام پہ تھے پاکستانی اور کراچی والے، تمہیں کیا قدر، تم تو صرف انڈین فلم دیکھنے کی کوشش کرتے ہو کہ آج کون سی فلم نئی ریلیز ہو رہی ہے انڈیا سے. ہاں ہاں ہنسو مت کراچی والو، تمہیں کیا پتا کون اللہ والا وہاں چھپا ہوا ہے. اللہ والے زندہ رہتے تو کوئی دیکھتا نہیں، مر جاتے تو کہتے چادر چڑھاؤ. پوری زندگی کسی اللہ والے کو جا کے مسافہ نہیں کریں گے، سلام نہیں کریں گے، مر جانے کے بعد کہیں گے بریانی کا دیکھ پکاؤ. مر گیا بیچارہ، اس کو کبھی کھانا نہیں کھلایا، اور مرنے کے بعد اس کے نام پر بریانی کی دیگیں پکا رہے اور نام رکھتے کچھ اور، کیا بتاؤ کیا ہوگا. خیر تو مفتی صاحب کہتے تھوڑی دیر، میں نے سوچا شاید میرا کمزوری ہے تو کھڑا رہا. پھر ہمت کی، جیسے ہمت کی تو پھر کیفیت، کہتے بہت دیر تک کوشش کی انہوں نے، لیکن ان کا قدم روضے رسول کی طرف عظمت رسول سے اٹھ نہ سکا. اور جب بھی ارادہ کیا تو کپ کپی آ گئی. دیکھو تاریخ لکھا ہے کتاب میں، ان کا پرچہ نکلتا ہے نا البلاغ، البلاغ کا مفتی اعظم نمبر ڈھونڈیے گا چاچا اور دیکھیے گا اس میں یہ واقعہ ہے. ابھی کھڑے ہوئے ہیں، روضے رسول سے آواز آئی، اے شفیع سنو. کون پکار رہے ہیں؟ کون کون؟ بول بابا بول. ارے بولو یارو، رسول اللہ پکار رہے ہیں، اے شفیع تو اگر یمن نبی ہوتا تو میرے دل کے قریب ہے، اور وہ لوگ جو میری جالیوں کے قریب ہیں مجھ سے اتنے دور ہیں گویا کہ یہ یمن میں ہے. یہ ہمارے انڈین پاکستانی جاتے تو سوچتے جالی کے سٹ کر کے ضرور پڑے، اور رسول کو چاہتے سٹ سٹ کے میں خوب پھورا ماروں. ایک بے وقوف کو دیکھا میں نے، ہاتھ میں اتر کی شیشی لے کے نہیں قریب جا سکا تو زور سے پھینک رہا جالی پر، اور شیشی ٹوٹ گئی ادھر، اور کتنے لوگوں کا پاؤں کٹ گیا. یہ انڈین پاکستانی لوگوں کا مزاج ہی بگڑا ہوا ہے. یہ جائیں گے تو بیت اللہ کا غلاف کاٹ کے لیے آتے ہیں. ارے ہو بولتے برکت، ارے ظالم تیرا پیر آ جائے گا تو اس کا برکت ہے، تو اس کا پیجامہ شلوار کاٹ لے گا اور اس کو ننگا کر دے گا. عجیب پاکستانی انڈین لوگوں کا دماغ خراب ہے یار. میرے ہاتھ میں تو درہ ہونے تو ان کو پچاس پچاس مارے، دماغ خراب ہو گیا ان کا. بیت اللہ اللہ کا غلاف ہے بابا، اس کو چھپایا گیا ہے اور یہ برکتن جا کے. اچھا جانتے ہیں حدیث کے اندر اس لیے بہت بڑی نعمت سے محروم ہو گئے لوگ. حدیث میں ہے کہ جو بیت اللہ کا غلاف پکڑ کے اللہ سے دعا مانگتا ہے تو گویا کہ اس نے اللہ کا دامن تھام لیا کہ چھوڑوں گا نہیں جب تک کہ میری حاجت نہیں پوری ہوگی. اب پتا چل گیا سعودیہ والے کو یہ انڈین پاکستانی کاٹتے تو اتنا اونچا کر دیا اس کو کہ اللہ کے دامن سے ہی محروم ہو گئے. کر ہو گئے نہیں ہو گئے فی الحال کسی کو ملا پکڑانا، جب بھیڑ دیکھتے رش زیادہ ہونے لگا اوپر کر دیتے، چھوڑو تم اپنی نیچے ہی لٹکے رہو. اور سچی نیچے ہی لٹکے ہوئے اللہ تک جا ہی نہیں رہا. اچھا واسطہ رسول اللہ، تو حیا کی بات ہو رہی تھی. حیا یہ ہے دوستو کہ اس کی کوئی لمٹ، اس کا کوئی پیمانہ، یہ ایمان کے بقدر ہے. تو کہہ رہا تھا میں آپ کو کیا سیدنا ابو بکر صدیق، میں نے پڑھا کتاب میں حیات الصحابہ میں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہمیشہ سر چھپا کے جایا کرتے تھے. ہمیشہ کیوں؟ اللہ سے حیا کرتے تھے. حیا سے تو یہ ہر آدمی کی حیا کا اندازہ ہے. اچھا دوستو
حیا بہت ایک وسیع سمندر ہے، جتنا اس میں داخل ہوئیے گا وہ بڑھے گا. آخری درجہ حیا کا یہ ہے کہ انسان اللہ سے حیا کرے. اللہ سے حیا کرنا کیا ہے بابا؟ اللہ ایسی جگہ آپ کو دیکھو، لکھ لینا اس کو، ایسی کسی جگہ اللہ نہ دیکھے آپ کو جہاں اللہ آپ کو دیکھنا نہیں چاہتا. یعنی ایسا نہ ہو کہ جہاں دیکھنا چاہتا ہے وہاں غیر حاضر ہیں آپ، اور جہاں نہیں دیکھنا چاہتے ہیں چاہتا ہے وہاں آپ. سمجھ میں آ گئی بات؟ اللہ چاہتا ہے کہ ہم عبادت کے مقام سے غیر حاضر، اور گناہ کے مقام پہ ہم حاضر نہ رہیں. ہم کہتے ہیں نہ بابا، ہم تو مسجد میں حاضر نہیں رہیں گے اور مول میں رہیں گے. ابھی کیا کیجیے گا پھر؟ وہ میرے بس میں تو نہیں ہے کچھ، میرے بس میں نہیں ہے. یہ تو میں نے پہلے کہہ دیا ہے کہ آج آپ جائیے گا تو اپنے دل کو چند بار استغفار پڑھ کر کے یہ تصور کیجیے گا کہ قیامت کا دن ہوگا، میں ہوں گا اور میرا اللہ ہوگا. اور قرآن کہتا ہے وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا، اور تم میں سے ہر ایک اکیلے اکیلا میرے پاس آئے گا. یہ تو کیا وہاں ہمارے زندگی کے جو اعمال ہیں یہ اعمال ہم کو بخشوائیں گے؟ ہمیں شرم تو نہیں آئے گی؟ اب بتاؤ تو، حضرت عثمان غنی نے کبھی زندگی میں، اللہ اکبر، کتنا بڑا مجاہدہ ہے بھائی، ایک دن کی بات نہیں ہے، دو دن کی بات نہیں ہے، پوری زندگی. کہتے ہیں میں نے اپنا داہنا ہاتھ جس دن سے رسول اللہ سے ملایا میں نے اپنی شرمگاہ پہ نہیں لگایا. کتنی بڑی غیرت تھی، اللہ اکبر. حضرت عائشہ کہتی ہیں میاں بیوی میں اتنا رشتہ ہے، کہتی ہے کبھی میں نے رسول اللہ کے ستر کو نہیں دیکھا، بخاری شریف میں روایت ہے. کتنا حیا کا معیار بلند ہے، اللہ کرے ہمیں بھی کچھ نصیب ہو جائے. تو آج کا خطبہ ہے دوستو کہ ہونا چاہیے کیا؟ حیا. بے حیا انسان نہ بنے. حیا ماں سے بھی ہے، باپ سے بھی ہے. اسی لیے میاں بیوی میں سب کچھ درست ہے، لیکن اللہ رسول کا حکم یہ ہے کہ چھپا کے کرو، اوپنلی، جانور کی طرح. یہ یا ہے بھائی، لیکن آج کل بولتے ہیں کیا بولتے مول صاحب، سیکس یا سیکس کیا بولتے انگریزی میں؟ ارے پیار کو، شہوت کو سیکس فری دور ہے، کیا بول رہے؟ ارے بے حیائی کو کیا بولتے بابا؟ وہ رجنیش حرام زادہ تھا نا، آپ لوگ میری بات ہی نہیں سمجھے. فری سیکس، یہ دیکھو صحیح بول رہی ہے. ہاں ٹھیک، میں بالکل صحیح کہا، وہ اس حرام خور نے یہی کہا. تو آج یہ لونڈے بھی بولتے مولوی صاحب فری سیکس، یعنی اوپنلی شہوت کو پورا کرو. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو آپ تو وہ نہیں ہیں، آپ کے قائد کون ہیں؟ بول بابا تھک گیا، میں دعا کروں گا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں؟ ارے بھائی، اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حیا بتاؤں؟ اللہ اکبر. محمد صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج میں جب نماز معاف کرا رہے تھے 50 سے کرتے کرتے، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا نہ بابا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم میری امت پر 2 نماز فرض تھی، تو میری امت نے پڑھ کے نہیں دیا، اب تمہاری امت ہوگی 6 فٹ 3 فٹ 4 فٹ. اس مجمع میں دیکھو جیسے جیسے دنیا قیامت کی طرف جا رہی، لوگ کیا ہو رہے؟ اتنا فصیح اردو بولیے گا تو کدھر سمجھو. ارے ٹھگنے ہو رہے بابا لوگ، بلکہ اب جو لمبا میری طرح ہوتا ہے تو لوگ بولتے تھے کہ لمبو مولوی جا رہا ہے، حالانکہ آدم علیہ السلام 60. اچھا بھائی، استغفر اللہ ثم استغفر اللہ ثم استغفر اللہ. اللہ تعالیٰ ہم کو آپ کو سب کو ہدایت دے بابا، ہم کو آپ کو سب کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے. حیا کو مضبوطی سے، ہاں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئے، جب 5 رہ گئی
تو کہا موسیٰ نے کہا موسیٰ علیہ السلام نے کہ نہ بابا ایک راؤنڈ اور مارو تاکہ ہماری جو قوم تھی وہ تو دونوں ہی پڑھ کے دی اور تمہاری امت چار فٹ پانچ فٹ کی ہوگی جی یہ کہاں پانچ وقت پڑھے گی ہر وقت کیا مسجد ہی میں رہے گی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہ بابا موسیٰ علیہ السلام مجھے اب شرم آتی ہے بار بار اللہ کے پاس جاتے ہوئے دیکھو تو یعنی ایک بات اور بھی سمجھ لیجیے عجیب چکر ہے لوگوں کو کہیے کہ بھائی تو نیکی کا کام کیا کر یا مثال کے طور پر بہت ساری مثالیں نہیں کھولوں گا اس کو اشارہ دوں گا تو لوگ کہتے مولوی صاحب یہ نیکی کا کام کرتے ہوئے شرم آتی ہے اور گناہ کا کام کرنے میں شرم بس انقلب الاحوال بالعکس آپ میری بات سمجھ گئے یعنی ہونا یہ چاہیے کہ گناہ کرنے میں شرم آنی چاہیے اور نیکی کرنے میں حیا بڑھنا چاہیے اب وہ دور آ گیا کہ نیکی کرنے میں لوگوں کو شرم آ رہی ہے اور گناہ کرنے میں اب کیا کہیے نہیں بات سمجھ میں آئی بھائی گناہ میں شرم ہونی چاہیے یا نیکی میں گناہ میں لیکن لوگ بولتے کہ نہیں مول صاحب داڑھی رکھ لوں گا تو رکھتے ہوئے شرم آتی ہے ابھی دیکھو آپ یہ ایک مثال دی میں آپ جی ہر وقت سر پہ ٹوپی رکھوں تو لوگ شرم آتی ہے یہ لو جی مسجد میں جا کے نماز پڑھتے ہوئے لوگ کہیں گے اچھا ملا بن گیا سنو کل ایک روایت پڑھ رہا تھا یار آئے ہائے جنت اور جہنم دونوں کی جی نہیں نہیں مباحثہ ہو گیا آپس میں کیا مباحثہ ہو گیا بخاری شریف کی روایت اہتجت الجنت والنار دونوں کی بحث چھڑ گئی مباحثہ مناظرہ ہو گیا جہنم نے کہا اوسرت بالمتکبرین میری موچ کھڑی ہے کیوں دنیا کے جتنے بگ بگ حرامی ہیں وہ سب میرے اندر جی بش کہاں ہوگا اب تم ڈرو یار میں کیوں ڈروں تمہارا ایمان کمزور ہے میرے ایمان کو کمزور نہ بناؤ بولو بولو تو کیوں ڈر رہے ہو تمہارا اس سے کوئی رشتہ داری ہے اللہ رسول سے رشتہ داری توڑ کے اس کی خاطر داری انا للہ وانا الیہ راجعون ارے بابا سنو سنو اللہ کی قسم تم قرآن نہیں پڑھتے ہو کہو گے نہیں بولتا پڑھتا ہوں نہیں پڑھتے ہو یہ بتاؤ کہ ہر طرف سے مار پڑ رہی ہے رسول اللہ کو اور قرآن نازل ہو رہا ہے قل یا ایھا الکافرون لا کوئی مائی کا پوت ارے مولوی صاحب چچا قرآن ہے نہیں یہ آیت مکی ہے مدنی نہیں ہے ابو جہل مخالف ابو لہب مخالف امیہ ابن صفوان مخالف فلا فلا سن مخالف اور مار پڑ رہی ہے رسول اللہ کو اور اللہ تعالیٰ کہتے نو کمپرمائز کوئی بیان میں لچک نہیں آئے گا کل رسول اللہ کہہ دیجئے یا ایھا الکافرون اب یہ بتاؤ کہ کس حالات میں رسول اللہ نے اس کو کہا ہوگا تم تو قرآن پڑھتے ہی نہیں ہو تم تو صرف برکت کے لیے پڑھتے ہو کس کے لیے پڑھتے ہو برکت ہدایت کے لیے نہیں پڑھتے مائی مر گئی تو پڑھ دو باپ مر گیا تو باپ نے پوری زندگی نہیں پڑھا اب مرنے کے بعد بولتا ہے بیٹا کہ مولوی صاحب تو پڑھ میرے جیسا مولوی ہو تو تھوڑے نہ پڑھے گا ہم نہیں پڑھتے پوچھو مخدوم بھائی مزے اڑائے بریانی کھائے تیرے باپ نے میرا کوئی کنٹیکٹ ہے اس سے ہاں بھی میں بھی پٹھان دماغ کا مولوی ہوں جی بھائی مزے اس نے اڑائے اور پوری زندگی ہمارے گروپ کا مولوی اس کو سمجھاتا تھا تو کہتا تھا چھوڑ چھوڑ ملا جا تو ملا جا تو تو بھی جا کر مقابلہ ملک الموت سے ادھر اور کر مقابلہ منکر نکیر سے ادھر تیری حیثیت نکال دے گا آج وہ حدیث کے اندر ہے بخاری میں یوں کر دے گا ہاں تو جنت و جہنم کا مقابلہ ہو گیا اس نے کہا وہ صرف بالمتکبرین والجبابرہ بڑے بڑے مونچھ والے
बड़े बड़े चौधरी, बड़े बड़े वडेरे, बड़े बड़े वल अशराफ, एक रिवायत में खानदानी तौर पर अपना नाम बुलंद करने वाले, ये सब आज मेरे अंदर है। कहा इसलिए मैं बड़ी हूं। जन्नत सोचा मैं क्या कहूं, तो अल्लाह ताला के पास चली गई। अल्लाह करे हम भी अल्लाह ही के पास जाए। जन्नत ने कहा माली, ये माली का लफ्ज जन्नत के साथ है, कहा माली सीना अज्जो अफा वल फुकरा वल मशाकिन व सकातहुम। या अल्लाह मेरे अंदर तो बेचारे बिल्कुल ठटीचर हार लोग हैं, मिस्कीन फकीर जरीफ, और सकत उसको बोलते जो जिसका मुआशरे में कोई वैल्यू नहीं है, कोई है? हाँ नहीं नाकाम मत करो, हाँ जिसका कोई मकाम कोई वैल्यूएशन नहीं है। अरे छोड़ यार ये मुल्ला से क्या पूछेगा यार, ये सब लोग है या नहीं, क्या बात हो गई। अल्लाह ने दोनों में मुहाकमा किया, अल्लाह ने कहा सॉरी जहन्नम अंत आजादी, तू मेरे कहर और गजब का मकाम है, तू मेरा अजाब है, मैं जिसको जिसकी मूछ को कटवाना चाहूंगा तेरे अंदर ले आऊंगा, जिसकी अनानियत को पामाल करना चाहूंगा उसको तेरे अंदर डाल दूंगा, जिसके वडेरेपन को कायनात के आलम के सामने जलील करना होगा वो तेरे अंदर डाल दूंगा। तो तू फख्र मत कर, ये तू मेरा अजाब है। और बड़ी अजीब रिवायत आई और जन्नत से कहा अंत रहमती वसीअत कुल्ल शय, जन्नत तू खुश हो जा, तेरे अंदर आदम होंगे, नूह होंगे, शीश होंगे, स्वाइब होंगे, इस्माइल होंगे, इसहाक होंगे, याकूब होंगे, यूसुफ होंगे, मूसा होंगे, फला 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 और मोहम्मद रसूलुल्लाह होंगे। बड़ी कौन है बता? बता, अरे बता ना बाबा। हाँ कहा कि तेरे अंदर ये लोग हैं और कहा तू मेरे रहमत की जगह है और मेरी रहमत वसी है, चुनान से सुनो, मायूस मत हो जाना एजाज भाई। हदीस के अंदर है कि अल्लाह ताला जहन्नम में लोग को डालेंगे डालेंगे डालेंगे, जहन्नम कहेगी हल मिन मजीद, मेरा पेट भरा ही नहीं बाबा, पूरा पिज्जा खा गया खत्म, मैकडोना या मिडरोना सब खा गया। आप खाते हो ना? न खाया करो यारो, पता नहीं ना पाक पकाता है पाक पकाता है, खा ले न खाना भी था, एक मोहब्बत में खा रहा, पता नहीं जो बेकर पका रहा वो हालत जिनावत में है, मुशरिकीन है वो तो नापाक ही है, रात में बदखाबी भी हुई सुबह में पैंट बदला आ गया और वही पका के खिला रहा है, हम मुंह पर हाथ फिर पटे यार आज केएफसी बैठे। आप जब बार भाई कहां गए थे? मैकडोना, मैकडोना भी होटल, हाँ देख लो, लड़के सबसे पूछता हूँ मेरे पास कुछ पढ़ने आते हैं कहाँ खाया, और रात मोरी साहब में गया था मैकडोना। अब इसके माँ को क्या कहूँ, इसके बाप को क्या कहूँ, अभी इसे बिगाड़ रहा है, अभी इसे गलत सिरत में ले जा रहा है। हाँ खिलाओ मैकडोना, घर में पका के खिलाओ, मना थोड़ी ना करता हूँ, कोई हलाम थराम छोड़ा नहीं कराओ, नापाक लोगों के हाथ से पका हुआ न खाओ। ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंद अलैहि रहमा एक रोज खाना खाने बैठे, ये खाने का भी इबादत पर शर्म पर हया पर बड़ा असर पड़ता है, तो देखा रोटी जो आई है और सालन जो आया वो अल्लाह अल्लाह नहीं कर रहा है। सुन खाली, खाना जो आया शेख बहाउद्दीन नक्शबंद अलैहि रहमा के पास तो वो जिक्र नहीं कर रहा है, तो उन्होंने कहा कि ये फकीर और मिस्कीन को दे दो। बीवी ने पूछा क्या हो गया, बीवी भी बड़ी अल्लाह वाली है, लिखा है हालात मसाए से नक्शबंद ने, तो बीवी को बुलाया बेगम इधर आओ, हमारे जैसे नहीं थे बेवकूफ जो डांट फटकार शुरू, क्या बेगम आज ये खाना जो आया इसमें जुल्मत थी, जुल्मत समझते हो अंधेरा, ये खाना जिक्र नहीं कर रहा था खाना, तो हम तो बगैर रोजाना बगैर जिक्र वाला खाना खाते हैं, तो इसीलिए फजर में सोते हैं,
جی اور جمعہ میں سورہ کاف نہیں پڑھتے جی اور مغرب آج انشاءاللہ مول میں ہوگی اور عشاء پھر پول میں ہوگی یا کسی گول میں ہوگی. اچھا بھائی تو بیوی نے کہا نہیں پورے کھانا میں نے ہوش میں پکایا ہے, ہوش ان کی ایک اصطلاح ہے. تو کہا نہیں بیوی سوچ. تو بیوی وضو کر کے مراقب ہو گئی, اب دیکھ رہی ہے کہ کہاں کہاں غفلت چلی. شیخ بھی دیکھ رہے کہاں ایک مقام پہ غفلت آئی تھی. کہا کیا؟ کہا پھکنی لے کر کے جو میں آگ کو پھونک رہی تھی. پھکنی سمجھتے ہو نا بابا؟ پہلے تھی, اب لگتا ہے سلنڈر. یہ لونڈے پھکنی بھی نہیں جانتے, پھکنی نہیں سمجھاتی. پہلے زمانے میں تیری امی لکڑی میں جب آگ جلاتی تھی تو لوہا کا یا المونیم کا پائپ رکھتی تھی. آگ کی چنگاری چھوٹی ہوتی تھی, ادھر گھاس پھوس کاغذ ڈال کے پھونکتی تھی تو آگ کی چنگاری. ہاں اس کو پھکنی بولتے نا چاچا جی. ابھی ان کو بچہ کو پتہ نہیں سب گیس سلنڈر والا سب, اسی لیے گناہ میں بلندر کر رہا ہے. سلنڈر نے ان کو معاشی میں بلندر کر دیا. اب پھکنی سے پھونکتی تھی تو نیچے پھکاتا تھا تو توازو آتی تھی جی. نیچے پلا پلا کے ماؤں نے اپنے حقوق کو جو بچے پر اثر تھا اخلاق کا ختم کر دیا. اس لیے اب آسٹریلیا کے گائے کی صفت آ رہی ہے, سینگ مارتا ہے ماں کو. ہاں کیوں ہنستے ہو بھائی؟ لونڈیاں چھوڑتی ہیں کہ میں اپنا دودھ ہی نہیں پلاؤں, میں تو مجھے ویری اسمارٹ رہنا ہے. چلو تو انشاءاللہ یہ بڑا ہوگا تو پھر آسٹریلیا کی گائے ہی بنے گا. بڑی بڑی حکمتیں ہیں یار, کہاں کہاں بتاؤں. خیر تو بیوی نے کہا پھکنی سے جب پھونک رہی تھی میں تو اس وقت ذکر سے ظہور غفلت نہ چاہیے. ایسی اللہ والی بیوی بہاؤ الدین نقش بند رہے. کہا تھوڑی سی ظہور ہو گیا اللہ, یعنی پھکنی پھونکتے وقت سانس میں میں نے ذکر نہیں کیا. چونکہ نقش بندیوں کے ہاں ہوش در دم, سفر در وطن, خلوت در انجمن ہے نا بیٹا. وقوف عددی, وقوف زمانی ہے نا, یہ سب ہے نا. ہاں تو ہوش در دم کیا ہے؟ کوئی سانس غفلت سے اندر نہ جائے اور کوئی سانس غفلت سے باہر نہ آئے. یہ نعمت اللہ مجھے بھی دے دے, آپ کو بھی دے دے. تو شیخ نے کہا ہاں اب یہ بتاؤ, حرام نہیں کہہ رہا ہوں, کھاؤ گھر میں بنوا کے کھا لو. آپ کی بیویاں تو ماشاءاللہ ڈگری ہولڈر ہیں, کتاب ملتی ہے آج کل کھانا پکانے کی؟ ملتی نہیں ملتی؟ ارے ملتی ہے بابا. ایک دن خراب ہو جائے گا, دو دن, لیکن ایمان تو خراب نہیں ہوگا. ایمان تو خراب ہاں, کہاں کہاں روئیے گا. تو حیا جب آئے گی دوستو تو انسان کی زندگی سولٹ بن جائے گی. بے حیا انسان کچھ بھی کر سکتا ہے. سب سے بڑا حیا یہ ہے آج آپ کے لیے کہ پانچ وقت کی نماز میں اللہ کی جناب میں غیر حاضری. سبق جو میں نے پہلے کہا تھا, حیا کا اعلیٰ درجہ بتا دیا تھا, دعا کر دیتا ہوں کہ جہاں اللہ دیکھنا چاہتا ہے ہم وہاں غائب نہ رہیں. آسان ہے نا بابا؟ اور جہاں اللہ مجھے دیکھنا نہیں چاہتا ہے ہم وہاں حاضر. اس کو انگریزی میں کیا بولیے گا کہ یہ ٹرانسلیٹ اس کا. سب لوگ سمجھ گئے نا بھائی؟ سمجھ گئے نثار بھائی؟ کیا وہ سات کو سمجھائیے تو انگریزی میں. اس نے گڈ بیٹا, سمجھ لیا تو بہت اچھی بات. جیسے کلاس میں حاضری ہوتی ہے اور بچہ لیٹ پہنچا, رجسٹر چلا گیا, وہ درس میں تو ہے لیکن جب فیصد آئے گا ایگزام کا تو کیا ہو جائے گا؟ غیر حاضر ہو جائے گا. تو اللہ کی جناب میں حاضری جب ہوتی ہے تو آپ غیر حاضری نہ دیں, اور جہاں شیطان حاضری لیتا ہے وہاں ہم حاضر نہ ہوں. تو ہم کہتے نا شیطان تیرے رجسٹر میں میرا نام 100% ہونا چاہیے. ہاں ایک لڑکا ہی طرف سے جا رہا ہے, کہہ رہا یار میں دیکھتا ہوں اس کو. تو میں نے اس کا ہاتھ بھی پکڑا, کیا دیکھتا ہے تو؟ میں نے کہا کیا دیکھتا ہے؟ میں نے کہا سن, شاید آگے منزل تک نہیں جائے گا, ٹھیس لگے گا, گرے گا, مر جائے گا. جی ایسا دنیا میں بہت ہوتا ہے, اس لیے کبھی بھی. اچھا دوستو اللہ سے دعا کر لو, بات بہت ہو گئی, کہ اللہ تعالی ہم کو آپ کو سب کو باحیا رکھے, بے حیا نہ رکھے. ہماری عورتوں کو بھی اللہ باحیا رکھے, بے حیا نہ رکھے. ہماری بچیوں کو بھی, اور یہ حیا کو پرورش دو,
پالو اپنے گھروں میں، لباس میں حیا کو پالو، کس میں؟ لباس میں. نہیں بھائی یہ تو میری کوئی نہیں سنے، ایسا لباس اپنی بچیوں کو نہ پہناؤ کہ جو جی آپ کراچی کے ہیں چاچا لوگ ماریں گے آپ کو، آپ نے بولیے. ہاں ایسا لباس نہ پہناؤ، رسول اللہ کی کچھ لاج رکھ لو، میری مت رکھو، اپنے نبی کی شریعت کی لاج آپ نہ رکھو گے تو کون رکھے گا؟ پورے قرآن پاک کو اٹھا کے دیکھو، اللہ تعالیٰ نے کہیں کافر کو نہیں کہا تو نماز پڑھ. کیوں نہیں کہا؟ شام مجھ سے کہتے ہیں مولوی صاحب یہ کیا قرآن ہے یار، عجیب بیوقوف آدمی ہے، سمجھ میں نہیں، خود خوبصورت ہے تو کہتے قرآن، کہتے ہیں مولوی صاحب عجیب قرآن ہے. میں نے کہا کیا ہو گیا تیرے کو بھائی؟ کہتا ہے یہ قرآن میں حجت للمتقین ہونا چاہیے، حجت للفاسقین. میں نے کہا بیٹا کتنے سال پڑھ کے آیا ہے تو؟ وہ تو مجھے، میں تو تھوڑا بہت پڑھا ہوں انگریزی انگلش میڈیم کا، کم وقت ہے تو انگلش میڈیم کا اور قرآن عربک میڈیم والوں کے لیے ہے، تو اس پر اعتراض کر رہا ہے. میں نے کہا سن بچہ، اگر اس کو 200 گرام چاچا جی گھی پلا دیا جائے تو پھر انا للہ ہے، اور مجھے پلا دے کچھ بھی نہیں. میں نے کہا دیکھ قرآن نے کہا ہو جل للمتقین، جو قرآن کو مانے گا اس کے لیے ہدایت، اور جو نہیں مانے گا، قرآن نے کہا یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، ارے اے ایمان والے تم میری مانو، آمنوا آمنوا کا چلو یہ مت کرو، اے ایمان والے تم میری مانو، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والے اطیعوا اللہ، اللہ کی مانو. یہ نہیں کہا یا ایھا الذین کفروا اطیعوا اللہ، اطیعوا اللہ کا ایمان والے، واطیعوا الرسول اور رسول کی مانو. انشاءاللہ بابا دیکھو دوستو، اللہ سے موت سے پہلے خوب مانو، اللہ تعالی ہم کو گمراہ نہ کرے اور ہم کسی گمراہی میں مبتلا نہ ہو جائے. کب تک ہوں گے بابا، کب تک ہوں گے؟ شور تھا غرور تھا، ہٹو بچو کی تھی صدا، اور آج ان کی لحد کبھی پتا نہیں، آج ان کی لحد کبھی جی قبر کے پتھر کے نیچے تھی میری عیاشیاں، اور میرے اعمال کا سایہ میرے بچوں پہ تھا. بہت کسی نے پتا نہیں کتنے دکھے دل سے کہا رہی اسے، قبر کے پتھر کے نیچے تھی میری عیاشیاں اور میرے اعمال کا سایہ میرے بچوں پہ تھا. دعا کرو اللہ مجھے بھی نیک بنائے، میرے بچے سب بھی نیک ہوں، آپ بھی نیک ہوں، آپ کے بچے بھی نیک ہوں، ہم بھی باحیا ہوں، ہماری بیویاں بھی باحیا ہوں، ہم بھی باحیا ہوں، ہماری بیٹیاں بھی باحیا ہوں. کیوں؟ حیا کا جھنڈا کس کے ہاتھ میں ہوگا جی؟ عثمان ابن عفان. سنو ہر ایک جھنڈا سب کے پاس جائے گا، اور ٹائم نہیں، گلا پھنس گیا، استغفر اللہ، اللہ معاف کر دے. دعا کرتے ہیں اس کے بعد ایک مسجد کے لیے آپ حضرات تعاون کر دیجئے، اس مسجد کے لیے پنکھے کی ضرورت ہے، گرمی کا دن ہے، حلال و طیب مال سے دے دیجئے، جتنا دیجئے گا وہاں ملے گا، آپ کی جنت میں پنکھے لگیں گے. اللہم صلی علی محمد النبی المبارک وسلم. یا اللہ قصور معاف کر دے، خطا کو بخش دے، درد بدل کر دے، فضل کا کرم کا عافیت صلاحت کا معاملہ فرما دے. اے میرے مالک میرے اللہ، کہنے والا تو زیادہ محتاج ہے عمل کا، سننے والے سے الہ العالمین، اور ہم سب تیرے محتاج ہیں. پروردگار عالم ایک ایک قدم ہمارا اپنی مرضیات پہ چلا دے اور اپنی ناراضگی سے ہمیں بچا لے. اے میرے مالک میرے اللہ، حیا اور غیرت کو مسلمانوں میں عام کر دے. یہ اللہ ایک عجیب بلا آ گئی ہے، عجیب بیماریاں آ گئی ہیں، ہر گھر کے اندر یہ بے غیرتی داخل ہو گئی. پروردگار عالم، اور ایمان تو حیا کے ساتھ جڑا ہوا تھا، الہ العالمین ہمیں باحیا بنا دے، ایمان والا بنا دے. اے اللہ ٹوٹے پھوٹے الفاظ کو قبول کر لے، اپنی رضا کے لیے ہمارا کہنا سننا اٹھنا بیٹھنا کر دے. یا اللہ نفس کے حضور سے ہماری حفاظت فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ خیر دوستو، ایک مسجد کے لیے تعاون کر دو دوستو. اتنا لمبا مسجد آئیے
بسم اللہ الرحمن الرحیم.